بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم سامعین، آج ہم آپ کو بتانے جا رہے ہیں کہ دنیا میں واحد کون سا ایسا ملک ہے جو صبح سحری کے وقت عوام کو جگانے کے لیے جنگی لڑاکا ہتھیاروں کا استعمال کر رہا ہے۔ جی ہاں سامعین، انڈونیشیا عوام کو سحری میں جگانے کے لیے لڑاکا ہتھیاروں کا استعمال کر رہا ہے۔ انڈونیشین ایئر فورس نے اعلان کیا ہے کہ وہ ملک میں جاری روایت کے مطابق عوام کو سحری میں جگانے کے لیے لڑاکا ہتھیاروں کی مشق میں حصہ لیں گے۔ انڈونیشین فضائیہ نے کہا کہ لڑاکا ہتھیاروں کی یہ مشق جاوا جزیرے کے متعدد شہروں میں کی جائے گی۔ انہوں نے مزید کہا کہ انشاءاللہ ہم جنگی جہازوں کا استعمال کرتے ہوئے لوگوں کو سحری کے لیے جگانے کی روایت پر عمل کرتے رہیں گے۔ دوسری جانب ایئر فورس کے ترجمان کرنل سیس ایم یورس نے کہا کہ اس مشن کا مقصد محض روایت برقرار رکھنا نہیں بلکہ اس بات کو یقینی بنانا ہے کہ فضائیہ کے اہلکاروں کو رمضان میں روزے کے درمیان تربیت نہ دی جائے۔ واضح رہے کہ صبح صادق کا وقت جنگی جہاز اڑانے کے لیے بہترین ہے۔ فضائیہ ترجمان کا مزید کہنا تھا کہ لڑاکا ہتھیاروں کے پائلٹس کو اس وقت طیارہ اڑانے سے منع کیا جاتا ہے جب وہ روزے کی حالت میں ہوتے ہیں۔ انہوں نے مزید بتایا کہ یہ مشترکہ مشن ہے، اس میں پائلٹس کو تربیت دینے کے ساتھ ساتھ لوگوں کو سحری کے لیے بھی جگایا جائے گا۔ اس دوران لڑاکا ہتھیارے نچلی سطح پر پرواز کرتے ہوئے آسمان میں اڑان بھریں گے اور پائلٹ آفٹر برنرز ہتھیاروں کے پچھلے حصے سے نکلنے والی آگ کا استعمال کریں گے جس سے آواز پیدا ہوگی۔ خیال رہے کہ صبح صادق کے وقت تربیت دینے کا یہ عمل انڈونیشیا کی فضائیہ نے کئی سال پہلے سے شروع کیا تھا، جس میں زیادہ تر F-16 اور T-50I ہتھیاروں کا استعمال کیا جاتا ہے۔ سامعین، یہ تھی ایک دلچسپ انفارمیشن جو ہم آپ سے شیئر کرنا چاہتے تھے۔ اگر میری یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی تو اسے لائک کیجیے، کمنٹ کیجیے اور ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ ہم اس طرح کی مزید اچھی ویڈیو آپ کے لیے لے کر حاضر ہوتے رہیں گے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔